کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بلانے والا ہوں اس شخصیت کو جنہوں نے یہاں پہ قرآن مجید سنا ہے پیچھے اور جہاں حفاظ کرام اگر کوئی بھول جاتے تھے تو وہ بتاتے تھے اور ان کا نام محمد ابراہیم ہے اپنے دادا کے نام پہ ہے عرب میں یہ رواج ہے کہ وہ دادا کے نام پہ رکھتے ہیں پوتے کا نام تو میں نے بھی اپنے پوتے کا نام محمد عمر رکھا ہے اسی مناسبت سے عرب کے لحاظ سے تو ماشاءاللہ اب آپ تشریف لاتے ہیں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ابراہیم سلفی صاحب ہر ایک مشکل میں اللہ کو ہر ایک مشکل میں اللہ کو پکارا تھا پکاریں گے ہر ایک مشکل میں اللہ کو ہر ایک مشکل میں اللہ کو پکارا تھا پکاریں گے اسی کے سامنے سر کو اسی کے سامنے سر کو جھکایا تھا جھکائیں گے اسی کے سامنے سر کو اسی کے سامنے سر کو جھکایا تھا جھکائیں گے وہی حاضر وہی ناظر وہی قادر وہی ناصر وہی محبوب ہے اس کو منایا تھا منائیں گے وہی حاضر وہی ناظر وہی قادر وہی ناصر وہی محبوب ہے اس کو منایا تھا منائیں گے ہر ایک مشکل میں اللہ کو پکارا تھا پکاریں گے اسی کے سامنے سر کو جھکایا تھا جھکائیں گے اب میں آپ کے سامنے نعت پیش کروں گا ہے نام محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم ہے نام محمد سے آیا شان محمد ہے نام محمد سے ہے نام محمد سے آیا شان محمد جو شان محمد ہے جو شان محمد ہے وہ شایان محمد شاہان زمانہ کہا شاہان زمانہ شاہان زمانہ کہا شاہان زمانہ شاہان زمانہ ہے غلام ہوتا ہے رفعنا لکا ذکرک سے یہ ثابت ہوتا ہے یہ ثابت خود رب محمد ہے خود رب محمد ہے ثنا خان محمد ہے نام محمد سے محمد ہے
فرمان محمد ارے توبہ سرتاب یہ فرمان محمد ارے توبہ توبہ ارے توبہ اللہ کا فرمان ہے اللہ کا فرمان ہے فرمان محمد ہے نام محمد سے ہے نام محمد سے آیا شان محمد دولت ہو کے اولاد ہو دل ہو کے جگر ہو دل ہو کے جگر ہو دل ہو کے جگر ہو آج اس کی ہر ایک چیز ہے قربان محمد ہے نام محمد سے ہے نام محمد سے آیا شان محمد جو شان محمد ہے وہ شایان محمد ہے نام محمد سے آیا شان محمد السلام علیکم